السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. محترم ناظرین, میں سرفراز فیضی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں لے کر کے نیا ایپیسوڈ ہمارے ایک اہم ترین پروگرام کا, جس کا عنوان ہے قربانی کے مسائل. اس پروگرام میں ہم قربانی کے مختلف پہلوؤں پر گفتگو کرتے ہیں, بالخصوص قربانی کے جو فقہی مسائل ہیں ان پر ہم گفتگو کرتے ہیں, دلائل کے ساتھ جوابات حاصل کرتے ہیں. اپنے معزز مہمان دکتور محمد نسیم مدنی حفظہ اللہ سے ہمیشہ کی طرح شیخ آج بھی ہمارے اسٹوڈیو میں موجود ہیں, تو سب سے پہلے میں ان کے استقبال کا فریضہ انجام دیتے ہوئے ان کو خوش آمدید کہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین, قربانی کے حوالے سے جو بہت سارے سوالات آتے ہیں اس میں سے ایک بہت اہم ترین سوال ہے جس پر ہم آج کے اس ایپیسوڈ میں گفتگو کریں گے, اور وہ ہے میت کی طرف سے قربانی. تو شیخ, آج کا جو پہلا سوال ہے ہمارا وہ یہی ہے کہ میت کی طرف سے قربانی کا حکم کیا ہے؟ الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. حقیقت میں یہ بہت اہم مسئلہ ہے, اور یہ ان مسائل میں سے ہے جس کے بارے میں کثرت سے سوال کیا جاتا ہے عوام اور خواص سب کی طرف سے, تو لہٰذا اس کا صحیح حکم جاننا اور سنت سے اس کا کیا طریقہ ہے, صحیح طریقہ اس کو جاننا بہت ضروری ہے. تو میت کی طرف سے قربانی کی تین صورتیں ہو سکتی ہیں. ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کسی نے مرنے سے پہلے وصیت تو کی کہ میری طرف سے قربانی کرنا, لیکن اس نے کوئی مال نہیں چھوڑا. تو اگر اس نے مال نہیں چھوڑا ہے تو اس کے ورثہ پر یا جس کو بھی اس نے وصیت کیا ہے اس وصیت کی تنفیذ واجب نہیں ہے. جی, لیکن اگر اس نے مال چھوڑا ہوا ہے اور کہا ہے کہ میری طرف سے قربانی کرنا, تو اس وصیت کی تنفیذ کرنا لازم ہے, یعنی اس کی وصیت کو پورا کیا جائے گا. آپ کو, ہم سب کو, ہمارے ناظرین کو ایک چیز پتا ہے کہ وصیت کی تنفیذ کرنا واجب ہے. سب سے پہلے طریقہ سے میں وصیت کی تنفیذ کی جائے گی اگر اس نے کوئی وصیت کی ہے, اس کے بعد اس کو تقسیم کیا جائے گا ورثہ کے درمیان. تو پہلے اس نے جو وصیت کی ہے اس کی تنفیذ کرنا ضروری ہے. تو اگر کسی نے قربانی کی وصیت کی ہے تو قربانی کرنا اس کی طرف سے واجب ہے, بشرطے کہ اس نے اتنا مال چھوڑا ہو. تو قرآن کریم کی آیت ہے, فمن بدلہ بعدما سمعہ فانما اثمہ علی الذین یبدلونہ. یہ وصیت کے سیاق میں اللہ رب العالمین نے ذکر کیا ہے کہ وصیت اگر کسی نے کیا ہے تو اس کے وصیت کو بدلنا جائز نہیں ہے, بلکہ اس کو بعین ہی اس کی تنفیذ کرنا ضروری اور لازمی ہے. تو پہلی صورت میت کی طرف سے قربانی کرنے کی یہ ہے کہ اس نے مرنے سے پہلے وصیت کیا ہو کہ میری طرف سے قربانی کرنا. اگر مان لیجئے ایک سال اس نے کہا ہے تو ایک سال قربانی کرنا ہے. اگر اس نے کہا ہے کہ دو سال کرنا, تین سال کرنا, اور اتنا مال اس نے چھوڑا ہوا ہے, تو اگر اتنے سال کی قربانی کی وصیت اس نے کی ہے جتنا کہ اس کے ثلث مال سے جس کی تنفیذ کی جا سکتی ہے, کیونکہ ثلث سے زیادہ وصیت نہیں ہو سکتی, وصیت جائز نہیں, ایک تہائی سے زیادہ وصیت نہیں ہو سکتی. اگر اس کے ایک تہائی مال سے اتنے سال کی قربانی ہو سکتی ہے جتنی اس نے وصیت کی ہے, تو اس کی تنفیذ کرنا جو ہے لازم ہے. تو یہ پہلی صورت ہوئی, یعنی جب اس کے مرنے کے بعد ترکہ تقسیم ہونے لگے گا اس کا, تو قرض وغیرہ دینے کے بعد ایک تہائی تو یعنی اس کا پھر الگ کر کے رکھنا پڑے گا کہ اس سے ہر سال قربانی کرنی. جی, لیکن ایسا عموماً ایسا نہیں ہوتا ہے. بہت سارے لوگ کرتے ہیں, ایک سال کے لیے کوئی وصیت کرے گا اور وہ اپنے ورثہ پر ایسا بوجھ نہیں ڈالے گا کہ آپ ہر سال میری طرف سے قربانی. دلیل کیا ہے اس کی؟ لیکن کہ اگر وصیت کیا ہو تو کر سکتے ہیں وصیت, یعنی اصلاً تو یہ ثابت ہونا چاہیے کہ اس عبادت میں نیابت جائز ہے کہ نہیں جائز ہے. اگر مان لیجئے کہ وصیت ایسے کسی عبادت کے بارے میں کر دیا جو نیابت میں نہیں ہوتی. بالکل ٹھیک ہے, صحیح سوال صحیح جگہ پر. جی, جو مالی عبادتیں ہیں, مالی عبادتوں میں نیابت جائز ہے. اصلاً یہی قاعدہ ہے کہ مالی عبادتوں میں, ناظرین کے لیے بتا دوں کہ نیابت کا مطلب دوسرے کی طرف سے عبادت. ہاں, جیسے ہم نے آپ کو مال دیا کوئی اور کہا کہ یہ میری طرف سے جا کے صدقہ کر دینا, یہ مالی عبادت ہے. تو مالی عبادت میں نیابت کرنا جائز ہے. جو بدنی عبادتیں ہیں ان میں نیابت کرنا, میں کسی کو نہیں بول سکتا میری طرف سے نماز پڑھ دینا, یہ میری طرف سے روزہ رکھ لو. بدنی عبادت میں اسی وقت نیابت جائز ہے جب اس کے لیے کوئی خاص دلیل مل جائے, جیسے کہ حج کرنا یہ بدنی عبادت بھی ہے, اس میں گرچہ مالی اور بدنی دونوں چیزیں ملی ہوئی ہیں لیکن وہ ثابت ہے. اسی طرح سے روزہ رکھنا, اگر کسی نے فرض روزہ بغیر کسی عذر کے چھوڑا ہوا ہے تو اس کے اولیاء اس کی طرف سے روزہ رکھیں گے کیونکہ اس کے بارے میں دلیل موجود ہے. تو اصلاً یہی شریعت میں حکم ہے کہ جو مالی عبادتیں ہیں ان میں نیابت کرنا جائز ہے. تو اگر کسی نے وصیت کیا ہے تو اس کی طرف سے قربانی کرنا واجب ہے. قرآن کریم کی جو آیت میں نے ذکر کیا اس کی روشنی میں وصیت کی
تنفیذ کرنا لازمی ہے۔ تو یہ پہلی صورت ہوئی، گویا کہ اس صورت ایک ذرا سا مجھے اشکال ہو رہا ہے ایک طالب علم کی حیثیت سے، کہ آپ نے کہا کہ جب ہمارا حصوں والا بیان ہو رہا تھا، شراکت والا، کہ قربانی اس کی طرف سے ہوتی ہے جس کا وہ مالک ہو، تو یہ تو اس کی موت ہو گئی نا، تو اس کی ملکیت تو ختم ہو گئی اس نہیں مال. تو جب اس نے مرنے سے پہلے وصیت کر دیا تو گویا کہ اس مال سے اس کی ملکیت ختم نہیں ہوئی، تو میت کی بھی ملکیت رہے گی ثابت؟ ملکیت اس حیثیت سے رہے گی، دیکھیں ملکیت کی بھی بہت ساری قسمیں ہوتی ہیں جی. اب وہ تصرف تو نہیں کر سکتا اس میں جی، لیکن جب اس نے وصیت کر دیا ہے تو اس کی وصیت کو نافذ کرنے کے اعتبار سے اس کی ملکیت ثابت ہے، کیونکہ عام طور پہ اصولاً تو ہم یہ بولتے ہیں موت کے بعد ملکیت ختم ہو جاتی ہے وہ، ہاں تو وہ اب ایسا مالک نہیں ہے جو اس میں آ کر کے تصرف کر سکے، لیکن اس نے مرنے سے پہلے تصرف کر دیا ہے، اپنا حق اختیار کر لیا ہے، اس کا جو حق ہے تصرف کرنے کا وہ کر چکا ہے جی جی، تو وہ تو مرنے سے پہلے کر چکا، اس میں تصرف اس مال کو کیا کرنا ہے اس نے بتا دیا پہلے، تو اب اس کو اس کے لیے مالک ہونا ضروری ہی نہیں ہے، اس نے اس کا مصرف بتا دیا کہ آپ اس مال کو، جیسے وہ صدقے کے بارے میں اگر وصیت کر دے گی ہر سال اتنا اتنا دینا جی بالکل، تو اس کا جو حق تھا اس مال کو استعمال کرنے کا، اپنا حق وہ استعمال کر کے گیا ہوا ہے جی جی، اب اس کو مالک ہونا اس کے لیے ضروری نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ تو پہلی صورت ہوئی جی. دوسری صورت یہ ہے کہ کسی میت کی طرف سے مستقل طور سے قربانی کی جائے، وصیت نہیں ہے، وصیت والی صورت گزر چکی جی. بغیر وصیت کے کسی میت کی طرف سے مستقل طور سے ایک قربانی دیا جائے، ایک دو یا جتنے بھی، جیسے ہمارے مستقل طور کا مطلب یہ ہے کہ یہ والا بکرا میرے فلاں رشتہ دار یا فلاں قریبی کی طرف سے ہے جس کی موت ہو چکی ہے، اس میں اور کوئی شریک نہیں ہے، نہ میں نہ کوئی گھر والے، وہ مستقل طور سے اس میت کی طرف سے ہے، تو میت کی طرف سے مستقل طور سے قربانی کرنا یہ دوسری صورت ہے۔ اس کا حکم کیا ہے؟ اس کا حکم اگر آپ دیکھنے جائیں گے سنت کے اندر تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی کوئی دلیل نہیں ملتی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یا صحابہ کرام نے کبھی بھی کسی میت کی طرف سے استقلالاً مستقل طور سے قربانی کیا ہو۔ آپ دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی وفات ہوئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ان کی ساری بیٹیوں کی وفات ہوئی سوائے فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ان کے بیٹوں کی وفات ہوئی، ان کے چچا حضرت حمزہ کی وفات ہوئی، اور بہت سارے صحابہ بھی، بہت سارے صحابہ جو بہت قریبی تھے ان کے، ان کی وفات ہوئی، لیکن کیا کبھی ثابت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف سے مستقل طور سے قربانی کیا؟ کہیں نہیں ثابت ہے۔ اگر یہ ایک عمل کوئی فضیلت والا عمل، ہمارے یہاں کہتے ہیں کہ عدم ثبوت جو ہے وہ عدم وجود کی دلیل، جی بالکل ٹھیک ہے، اس کو عدم ذکر جو ہے اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں، ذکر اگر نہیں ہوا تو اس کا کیا مطلب کہ نہیں کیا ہو، اس کی دو تین صورتیں ہیں جی جی، شاید بات اس سے لمبی ہو جائے تھوڑی سی، نہیں یہ مسئلہ تھوڑا سا تفصیل سے آنا اس لیے بھی ضروری ہے کہ یہ ہر سال ایک بحث بنی ہوتی ہے، تو ہم چاہتے ہیں کہ سارے اس کے پہلو دیکھیے، عبادات کے باب میں اصل یہ ہے کہ عدم ذکر سے عدم ثبوت ہی لازم آتا ہے جی جی، عبادات کے باب میں اصل یہی ہے جی جی، کہ جب تک ذکر نہ آئے تب تک اس کا عدم ثبوت ہی لازم آئے گا، کیونکہ عبادات توقیفی ہوتی ہیں جی جی، اور دیکھیے کسی چیز کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کسی چیز کے کرنے کا سبب پایا گیا ہو اور کوئی معنی بھی نہ پایا گیا ہو جی جی، اس کے بعد بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو نہ کیا ہو تو اس کو چھوڑنا سنت ہے، سنت ترکیہ جس کو جی، جس کو سنت ترک بولتے ہیں یا سنت ترکیہ بولتے ہیں جی، تو جس طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کام کیے ہیں ان کو کرنا سنت ہے، اسی طرح سے وہ کام جن کے کرنے کا سبب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پایا گیا، سبب پایا گیا، اس کے بعد بھی آپ نے نہیں کیا تو اس کو چھوڑنا سنت ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقربا کا آپ کی زندگی میں وفات ہو جانا یہ سبب موجود ہے قربانی کرنے کا جی، لیکن اس کے بعد بھی اللہ اگر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا اور ثواب پہنچتا تو نہیں کیا، اس کو نہیں چھوڑ، اس کا مطلب اس کو چھوڑنا سنت ہے جی۔ دیکھیے جو کچھ علماء نے کہا ہے کہ ایسا کرنا جائز ہے، میت کی طرف سے مستقل طور سے قربانی دینا، وہ اس کو قیاس کرتے ہیں صدقہ پر۔ اچھا ذرا سا میں یہ جو ایک حوالہ آیا اس کے حوالے سے کچھ باتیں پہلے ہو جائیں، تو ایک تو آپ نے یہ دلیل پیش کی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تقاضے موجود تھے جی، کوئی معنی موجود نہیں تھا، کوئی رکاوٹ نہیں تھی جی، پھر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا، تو یہ تو ہو گیا اس مطلب یہ دلیل کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نہ کرنے سے دلیل پکڑنا۔ اصولوں کی روشنی میں بھی اگر آپ بتاتے کہ مطلب جو فقہ کے جو قواعد ہوں، اصول ہوتے ہیں، ان کی روشنی میں کیوں غلط ہے؟ جیسے آپ نے اس سے پہلے وصیت کے معاملے میں جی اصول اور ضوابط بتائے، یہ اصول ہی ہے جو میں نے عرض کیا ابھی، یہ اصول ہی ہے، یہ صرف قربانی کے باب میں نہیں ہے جی جی، کوئی
بھی عبادت، کوئی بھی عمل جس کے کرنے کا سبب پایا گیا ہو اور اس کے لیے کوئی رکاوٹ بھی نہ رہی ہو، اس کے بعد بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا، اس کو چھوڑنا سنت ہے. یہ قاعدہ ہی ہے، یہ قاعدہ ہی ہے اور تمام ابواب میں ہے، تمام ابواب. تو جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر نہیں کیا ہے تو اس کو چھوڑنا ہی سنت ہے. کچھ لوگوں نے اس کو جو جائز، یعنی اصل ہمارا استدلال ترک سے ہے. جی بالکل، ترک سے ہے، ترک سے ہے. عبادات کے باب میں ترک سے استدلال ہوتا ہے، کیونکہ عبادات میں اصل میں ثبوت ہی کے لیے دلیل چاہیے، تو دلیل نہیں ملی تو ثابت. اس لیے اگر دو آدمیوں کا اختلاف ہو کسی مسئلے میں، ایک آدمی کسی عبادت کو ثابت کر رہا ہو، دوسرا کہہ رہا ہو کہ یہ ثابت نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو جو آدمی ثابت کر رہا ہے دلیل اس کو دینی پڑے گی. جی جی، جو کہہ رہا ہے نہیں ثابت ہے دلیل اس کو نہیں دینی پڑے گی. اس لیے کہ جو ثابت کر رہا ہے جب وہ دلیل دے دے گا خلاص عبادت ثابت. اصل میں میرا ذہن اس پہلو پہ جا رہا تھا کہ وہ جو آپ نے شرطوں میں ایک شرط بیان کی تھی، مالک ہونا، جی، تو اس سے کیا استدلال کر سکتے ہیں ہم کہ میت کی طرف سے قربانی نہیں ہو سکتی کیونکہ وہ تو مالک نہیں ہے اس کا، اس میت جو ہے جانور کا. نہیں دیکھیے، مالک وصیت کے باب میں اس کا ذکر میں نے کیا کہ مالک ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جو ہے کسی کی طرف سے نیابت نہیں کر سکتے. جی جی، جیسے کوئی آدمی زندہ ہے، ٹھیک ہے، جی، وہ اس بکرے کا مالک نہیں ہے، لیکن میں نے گویا کہ اس کو ہدیہ کیا، یہ بکرا میں نے فلاں کی طرف سے قربانی کر رہا ہوں، تو خلاص اب وہ اس کا مالک میں نے اس کو بنا دیا، اس کو نہیں پتا ہو یا اس نے قبول نہیں کیا. پھر اور یہ جو شخص ہدیہ جو ہے وہ تو بالکل قبول کرنے کے بعد، یہ جو شخص قربانی کر رہا ہے یہ مالک ہے یا نہیں؟ جو قربانی کر رہا ہے دوسرے کی طرف، دوسرے کی طرف سے مالک ہے کہ نہیں؟ خلاص وہ شرط پائی گئی. لیکن ہدیہ تو جب آپ کسی کو دے دیتے ہیں اس کے بعد وہ نافذ ہوتا ہے. وہ قربانی اپنی طرف سے کرے یا کسی اور کی طرف سے کرے، لیکن ملکیت کی شرط پائی گئی، یعنی میں نے آپ کی طرف سے قربانی کر دی، آپ کو بتایا بھی نہیں، تو ہو جائے گی آپ کی طرف سے قربانی. یہ دوسرا مسئلہ ہے. کچھ لوگوں نے کہا کہ عبادت میں اگر اپنے عبادت کر رہے ہیں تو کیا اس کی اجازت یا اس کو اخبار شرط ہے کہ نہیں؟ تو اس طرح کی عبادتوں میں جو صدقہ اور زکوٰۃ والے یا مالی جو عبادتیں ہیں اس میں اجازت شرط نہیں، نہیں آپ کر سکتے ہیں اس کو بتائے بغیر. بغیر بتائے ہوئے مسئلہ بھی پتا چل گیا کہ بغیر بتائے ہوئے آپ قربانی کر سکتے ہیں قربانی. اور جو ملکیت والی بات ہے وہ آپ کو اشکال نہیں آنا چاہیے، کیونکہ جو ملکیت ہم نے عمومی بات کی ہے، ایسا نہیں کہ یہ کہیں سے چوری کر کے لا رہا ہے، اس کی ملکیت وہ نہیں ہے. جی جی، جو قربانی کر رہا ہے اس کی ملکیت ہے، تو یہ ملکیت والی شرط ثابت ہے، ثابت ہے، کیونکہ وہ تو کر رہا ہے تو مالک. جی بالکل. جو لوگ اس کا کاؤنٹر کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ قربانی میت کی طرف سے استقلالاً کر سکتے ہیں مستقل طور سے، وہ اس کو قیاس کرتے ہیں صدقہ پر، اور صدقہ کے باب میں جمہور کی رائے یہی ہے کہ میت کی طرف سے آپ صدقہ کر سکتے ہیں، اس کے لیے ادلہ موجود ہے. جمہور کی رائے، جمہور کی رائے ہے یہ. اچھا اچھا، ایسے کچھ لوگ ہیں جو. جی بالکل. سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میری والدہ کی وفات ہو گئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے انہوں نے آ کے عرض کیا کہ میری والدہ کی وفات ہو گئی اچانک اور وہ کچھ بول نہیں سکیں، مجھے لگتا ہے کہ اگر وہ کچھ بولتی تو صدقہ کرتی، تو کیا میں ان کی طرف سے صدقہ کر سکتا ہوں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں کر سکتے ہو. تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ میت کی طرف سے صدقہ کیا جا سکتا ہے. تو صدقہ چونکہ مالی عبادت ہے، اور یہ جو اضحیہ ہے قربانی یہ بھی مالی عبادت ہے، جو اس کو جائز کہتے ہیں وہ صدقہ پر قیاس کرتے ہیں کہ صدقہ بھی مالی عبادت ہے اور یہ بھی مالی عبادت جی. ہے. میں ناظرین کو بتا دوں قیاس کے حوالے سے، یہ قیاس کا مطلب ہوتا ہے کہ دو چیزیں ایک جیسی ہوں تو دونوں کا حکم بھی ایک جیسا ہونا چاہیے. تو صدقہ میں بھی کیونکہ مال دیا جاتا ہے اور قربانی بھی مال ہی کی عبادت ہے، تو بعض علماء یہ کہتے ہیں کیونکہ دونوں مالی عبادت ہے، دونوں عبادتیں مال کے ذریعے سے ادا کی جاتی ہیں، تو دونوں کا حکم ایک جیسا ہونا چاہیے. اس کو قیاس کہا جاتا ہے شریعت کی جو شریف. لیکن قیاس کے باب میں ایک بات یاد رکھیں کہ کوئی عبادت اصلاً قیاس سے ثابت نہیں ہوتی ہے. عبادات کے باب میں قیاس ہے، یہ کہنا بھی کچھ لوگوں کا یہ کہنا کہ عبادت کے باب میں قیاس ہوتا ہی نہیں ہے، یہ غلط ہے. اس کی تفریعات میں، اس کے بہت سارے احکام میں قیاس ہوتا ہے، لیکن اصلاً اساساً کسی عبادت کو آپ قیاس سے ثابت نہیں کر سکتے. تو یہ عزیہ ایک الگ مستقل طور سے ایک عبادت ہے، تو لہٰذا اس کو قیاس سے ثابت نہیں کر سکتے. دوسری بات یہ ہے کہ قیاس اور مقیس اور مقیس علیہ، مقیس کا مطلب جس چیز کو آپ قیاس کر رہے ہو، اور مقیس علیہ کا مطلب جس پر آپ قیاس کر رہے ہو. یہاں پر جو قربانی ہے یہ مقیس ہے، اور جو صدقہ ہے وہ مقیس علیہ ہے. تو مقیس علیہ کے اندر جو حکم ہوتا ہے وہ زیادہ قوی ہوتا ہے. جی، تو آپ جب قربانی کو صدقہ پر قیاس کر رہے ہو تو آپ صدقہ ہی کیوں نہیں کر دیتے ہو؟ اس کے اندر تو حکم اور قوی ہے. ہاں یہ بھی بات. تو آپ اگر اس کو نفع پہنچانا ہی چاہ رہے ہو تو آپ صدقہ کر دو، اس کے اندر اگر آپ کو میت کو فائدہ ہی پہنچانا ہے تو ایک ایسے عمل کے ذریعے سے پہنچائیے جو زیادہ متفق ہے، جس پر اتفاق ہے. یہ اتفاقاً جو مقیس ہوتا ہے اس کا حکم اضعف ہوتا ہے، اس سے کمزور ہوتا ہے مقیس علیہ سے. ہاں ظاہر سی بات ہے،
وہ تو جو مقیس علیہ ہوتا ہے وہ تو نس میں ثابت ہوتا ہے. جی بالکل. تو جو مقیس علیہ ہے اس کا حکم زیادہ قوی ہوتا ہے, تو زیادہ جو قوی حکم ہے اس کو فالو کیجئے. دوسری بات جو میں ذرا سا یہ ناظرین کو یہ بات سمجھا دوں کہ بات یہ ہو رہی ہے کہ اگر آپ کو بہت آسان لفظوں میں کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر صدقہ کر سکتے ہیں تو قربانی بھی کر سکتے ہیں, تو بھائی اگر آپ کو یہ پتا ہے کہ صدقہ کر سکتے ہیں اور صدقے پہ جمہور علماء کا اتفاق ہے کہ صدقہ آپ میت کی طرف سے کر سکتے ہیں, تو قربانی کی طرف جانے کی کیا ضرورت ہے جس کے بارے میں اختلاف ہے؟ بلکہ راجح بات یہ کہ قربانی نہیں ثابت ہے, آپ صدقہ کریے جو کہ زیادہ احتیاط بھی اس کے اندر ہے اور اس پر علماء کا اتفاق بھی ہے کہ صدقہ کرنا جائز ہے. جی شیخ. اور جو بھی قربانی کرتا ہے اگر آپ اس سے پوچھیں گے کہ آپ کیوں کر رہے ہیں میت کی طرف سے قربانی, تو اس کا جواب کیا ہوگا؟ یہی تو کہ میں اس کو نفع پہنچانا چاہتا ہوں, ثواب پہنچانا چاہتا ہوں. جو ثواب پہنچانے کے لیے جو صحیح طریقے بتائے گئے ہیں جن کے بارے میں کوئی اختلاف نہیں, جن کے بارے میں حدیثوں میں ذکر ہے وہ طریقہ آپ کے پاس موجود ہے, وہ چھوڑ کر کے اس کی طرف کیوں جانا جس کا کوئی حدیث جو جس کا کوئی ثبوت ہی نہیں ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کو نہیں کیا, میت کی طرف سے آپ صدقہ کیجیے, میت کے لیے آپ دعا کیجیے, جی جی جو چیزیں ثابت ہیں وہ آپ کیجیے. سب سے زیادہ نفع بخش تو ہے کہ آپ اس کے لیے دعا کیجیے, اس کی طرف سے صدقہ کیجیے, تو جو چیز ثابت ہے اس کو کیجیے. لہٰذا یہ جو دوسری صورت ہے میت کی طرف سے استقلالاً قربانی کرنا, یہ ثابت نہیں ہے, اس کو نہیں کرنا چاہیے. صحیح بات یہ ہے. اچھا, اس کو بہت سارے لوگ بہت جذباتی مسئلہ بنا دیتے ہیں, یعنی اگر منع کیا جائے تو جیسے وہ ابا کی محبت میں کر رہے تھے اور تو کچھ کر نہیں سکتے ہیں جی, تو قربانی کر رہے شریعت تھے. شریعت میں اس کا الٹرنیٹ موجود ہے, کوئی ایسا کیوں سوچ رہا ہے؟ جو شریعت نے دیا ہے, جو شریعت نے دیا ہے اس پر اطمینان نہیں ہے, وہ کافی نہیں, کافی سے زیادہ ہے, کافی سے زیادہ ہے, وہ کافی سے زیادہ ہے. شریعت نے طریقہ بتا دیا ہے, آپ والدین کے لیے کرنا چاہتے ہو, ولد صالح یدعو لہ, نیک اولاد ماں باپ کے لیے دعا کرے تو ہمیشہ ان کو اس کا اجر ملے گا, تو آپ دعا کیجیے ان کے لیے, وہ تو آپ کرتے نہیں ہیں. صدقہ اور خیرات کیجئے ان کے لیے, وہ آپ کرتے نہیں ہیں. جو چیز ثابت نہیں ہے اس پر زور دیتے ہیں, تو نہیں کرنا چاہیے. تیسری صورت پر آتے ہیں. تیسری صورت میت کی طرف سے قربانی کرنے کی یہ ہے کہ مستقل طور سے کوئی بکرا میت کی طرف سے نہ ذبح کیا جائے, بلکہ جو بکرا آپ اپنی طرف سے ذبح کر رہے ہیں اس میں میت کو شریک کریں. وہ جو آپ نے دو تقسیم بتائی تھی, ملکیت میں شرکت اور ثواب میں شرکت, یہ مستقل طور ثواب میں شریک کر لیں. ہاں, آپ ثواب میں میت کو شریک کر لیں, جی یہ تیسری صورت ہے. اور اس صورت کو بہت سارے علماء نے جائز قرار دیا ہے, اور اس کی دلیل وہ دیتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث جس کا ذکر پہلے بھی آ چکا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ذبح کیا تو فرمایا, بسم اللہ اللہم تقبل من محمد و آل محمد و امت محمد, یا اس طرح کے الفاظ ہیں. ایک دوسری روایت ہے اسی حدیث کے دوسرے الفاظ ہیں کہ وَعَمَّا لَمْ يُضَحِ مِنْ أُمَّتِ, اللہ تعالیٰ اسے میری طرف سے قبول کر, میرے گھر والوں کی طرف سے قبول کر. وَعَمَّا لَمْ يُضَحِ مِنْ أُمَّتِ, اور میری امت کے جن لوگوں نے قربانی نہیں کیا ہے ان کی طرف سے قبول کر. جن علماء نے یہ کہا ہے کہ میت کی طرف سے قربانی اس طور سے کی جا سکتی ہے کہ ان کو اپنی قربانی کے ثواب میں شریک کیا جائے استقلالاً قربانی نہ کر کے, انہوں نے اسی حدیث سے استدلال کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وَعَنْ أُمَّتِ, ایک دوسرے الفاظ ہیں کہ وَعَمَّا لَمْ يُضَحِ مِنْ أُمَّتِ. وجہ استدلال یہ ہے, یعنی جس نے میری امت کی طرف سے, میری امت میں جس نے قربانی نہیں کیا ہے اس کی طرف سے بھی, وجہ استدلال یہ ہے, کہتے ہیں کہ امت میں تو ایسے لوگ بھی ہیں جو زندہ ہیں اور ایسے لوگ بھی ہیں جن کی وفات ہو چکی ہے, تو یہ زندہ اور مردہ سارے لوگوں کو شامل ہے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چونکہ پوری امت کو شامل کیا تو لہٰذا قربانی کے ثواب میں میت کو بھی شامل کیا جا سکتا ہے. تو اس سے استدلال کیا ہے علماء نے, جنہوں نے کہا ہے کہ میت کو اپنی قربانی کے ثواب میں شریک کیا جا سکتا ہے اور مستقل طور سے گھر سے قربانی نہیں کی جا سکتی. استدلال صحیح ہے آپ کی نظر میں, تو یہ انہوں نے استدلال کیا ہے. لیکن اس استدلال میں بھی تھوڑا سا مجھے یہ استدلال بھی محل نظر لگ رہا ہے, اس لیے کہ جو دوسرے الفاظ میں نے ذکر کیے حدیث کے کہ وَعَمَّا لَمْ يُضَحِ مِنْ أُمَّتِ, اگر کوئی انسان کہے آپ کے سامنے کہ اللہ تعالیٰ اس قربانی کو قبول کر, وَعَمَّا لَمْ يُضَحِ مِنْ أُمَّتِ, میری امت میں سے جن لوگوں نے قربانی نہیں کیا ہے ان کی طرف سے, تو کیا ذہن میں وہ امت کے وہ افراد بھی آتے ہیں جن کی وفات ہو چکی ہے؟ جن کی وفات ہو چکی ہے وہ قربانی کیسے کریں گے؟ زیادہ امکان یہ لگتا ہے کہ اس عید کے بارے میں بات ہو رہی ہے, ان لوگوں کی بات ہو رہی ہے جو زندہ ہیں, کیونکہ زندہ آدمی ہی قربانی کر سکتا ہے. تو متبادر الی الذہن جو حدیث کے الفاظ سے جو معنی آ رہا ہے وہ یہی کہ زندہ لوگ ہی صرف مراد ہیں,
وَأَمَّا لَمْ يُضَحِ مِنْ أُمَّتِ، وہ کیسے مراد ہو سکتے ہیں جو قربانی اب کر ہی نہیں سکتے، وہ جن کی وفات ہو چکی ہے. تو لہٰذا اس حدیث سے بھی استدلال کرنا یہ محل نظر ہے. اچھا، بعض علماء یہ بھی اس پر اعتراض کرتے ہیں کہ اگر اس طرح سے استدلال کیا جائے امت کے عموم سے، تو پھر تو یہ بھی کہنا پڑے گا کہ جو لوگ پیدا نہیں ہوئے ان کی طرف سے بھی قربانی جائز ہے امت میں، تو وہ لوگ بھی شامل، وہ لوگ بھی شامل، جبکہ وہ ابھی آئے بھی نہیں ہیں، وہ بھی امت میں ہیں. لہٰذا جو صحیح معنی اس حدیث کا معلوم ہوتا ہے، واللہ اعلم بالصواب، کہ اس میں صرف امت کے وہ افراد مراد ہیں جو باحیات ہیں، کیونکہ جن کی وفات ہو چکی ہے وہ قربانی کر ہی نہیں سکتے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کی طرف سے قربانی کرنے کی بات کی جو قربانی کی استطاعت نہیں رکھ رہے ہیں، جنہوں نے قربانی نہیں کیا، اور جو وفات ہو چکی ہے وہ تو آلریڈی کر ہی نہیں سکتے. لہٰذا اس تیسری صورت میں بھی جو چیز راجح معلوم ہوتی ہے وہ یہی، اس کا ثبوت نہیں ہے ثواب میں شریک کرنے کا، اس پر کوئی صریح دلیل نہیں ہے. جو دلیل ذکر کی گئی ہے اس پر یہ قوی احتمال وارد ہوتا ہے جس کا میں نے ابھی ذکر کیا. لہٰذا میں اپنے ناظرین مشکوک ہیں، میں ناظرین کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ میت کو، اپنے کسی عزیز کو، کسی قریبی کو، اپنے والدین کو، اگر آپ کی نیت یہ ہے کہ آپ اسے نفع پہنچانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین مرنے کے بعد بھی اسے اجر و ثواب سے نوازے، تو اس کے طریقے بتائے گئے ہیں. آپ ان کے لیے دعا کریں، آپ جو ہے ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں، اور صدقہ اور خیرات کریں. بہت جو طریقے بہت سارے ہیں، صدقہ اور خیرات کے بہت سارے طریقے ایسے ہیں جو آپ کر سکتے ہیں. تو جو طریقے ہمیں بتا دیے گئے ہیں وہ طریقہ ہمارے لیے کافی ہونا چاہیے. وہی بکرا، آپ مان لیجئے وہی بکرا جو آپ قربانی کر رہے ہیں، اسی بکرے کا پیسہ یا اسی بکرے کو آپ صدقہ کر دیجئے، یہ کر سکتے، اس میں کسی کا کوئی اختلاف نہیں ہے. جی، لہٰذا نہیں کرنا چاہیے. اسی حوالے سے ایک سوال یہ بھی ہوتا ہے کہ ہمارے یہاں ایک بلکہ طریقہ ہی رائج ہے اللہ کے نبی کی طرف سے قربانی کرنے کا، یعنی یہ بھی ہوتا ہے نا، اب یہ عام طور پہ ہمارے یہاں چلتا ہے کہ جیسے بڑے جانور میں سات حصہ ہے تو لوگ سات کے بجائے چھ حصے میں تقسیم کر کے پیسہ لیتے ہیں، یعنی ایک جانور کا چھ حصے میں تقسیم کر کے پیسہ لیتے ہیں، اور اس کے بعد چھ لوگوں کا تھوڑا تھوڑا پیسہ ملا کر کے ساتواں حصہ جو ہے وہ اللہ کے نبی کی طرف سے ہوتا ہے. یہاں پہ ممبئی میں دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے قربانی کرنے کا کیا حکم ہے؟ یہ جذبہ تو بڑا اچھا ہے، یہ جذبہ تو بڑا اچھا ہے، لیکن ہماری شریعت میں جذبے کی قدر اسی وقت ہے جب وہ کتاب و سنت کے موافق موافق ہو. قرآن کریم کی جو آیت ہے لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، اللہ تعالیٰ نے ہماری تخلیق اس لیے کی ہے تاکہ ہمیں آزما سکے کہ ہم میں سے کون عمل کے اعتبار سے بہتر ہے. ایکم احسن و عملہ کی تفسیر میں سلف نے کہا ہے سب سے زیادہ خالص کس کا عمل ہے اور سب سے زیادہ سنت کے موافق کون عمل ہے. تو صرف جذبے کا خالص ہونا کافی نہیں ہے، ایک بدعتی جو بدعت کرتا ہے طرح طرح کے، جذبہ اس کا بھی خالص ہوتا ہے، لیکن وہ کیوں حرام ہے؟ کیونکہ وہ سنت کے موافق نہیں ہوتا ہے. آپ دیکھیے صحابہ کرام کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے تھے کہ نہیں؟ ہم سے بہت زیادہ کرتے تھے، بلا شبہ ہم سے بہت زیادہ کرتے تھے. کسی صحابی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے قربانی کیا ہے؟ ایک روایت ملتی ہے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے وصیت کی کہ میں ان کی طرف سے قربانی کروں، اس لیے میں قربانی کرتا ہوں. پہلی بات تو یہ روایت صحیح نہیں ہے، یہ روایت ضعیف ہے. دوسری بات، تھوڑی دیر کے لیے اگر ہم اس روایت کو صحیح مان بھی لیں تو اس کا کیا جواب ہو سکتا ہے؟ آپ بتائیے، جو ابھی ہماری گفتگو ہوئی ہے اس کی روشنی نہیں، وہ جو وصیت کی بات وصیت کی بات ہے، وصیت کو تو ہم کہتے ہیں کہ اس وقت واجب ہے بلکہ وصیت کرنا، اگر وہ مال چھوڑ کے نہ گیا ہو تو مستحب ہے تنفیذ کرنا اس کی. جی جی، تو وصیت میں وہ چیز آ جائے گی، اور پہلی بات تو حدیث ثابت نہیں ہے، ثابت نہیں ہے تو پھر سوال ہی نہیں. جی بالکل، اور اگر یہ چیز ہوتی تو صحابہ کرام باقاعدہ سبقت لے جاتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے قربانی کرنے میں، اور یہ ایک ایسا عمل نہیں رہتا جو پوشیدہ رہے، باقاعدہ یہ مشہور ہوتا صحابہ کرام کے درمیان. اس کے باوجود بھی اس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا ہے. تو اس طرح کے جذبات کا سنت کے موافق ہونا ضروری ہے. آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہ آپ درود پڑھیے زیادہ سے زیادہ، کتنا اجر ہے اس کا؟ درود کا اجر ہے، آپ درود پڑھیے زیادہ سے زیادہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کیجئے. جی اس میں اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کر رہے ہیں گویا کہ اللہ کی اتباع کر رہے ہیں. تو اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حقیقی محبت ہے تو حقیقی محبت یہ ہے کہ اتباع کیجئے، جذبات سے نہیں کہ آپ نے بقرعید آیا اور ایک قربانی دے دی محبت ثابت ہو گئی، بلکہ یہ بسا اوقات ہو سکتا ہے آپ جو ہے گناہ میں پڑ جائیں سنت کے مخالف ہونے کی وجہ سے. اس لیے اگر حقیقی محبت ہے تو محبت کے تقاضوں کو اس طرح سے پوری کیجئے جس طرح سے حکم دیا گیا ہے. محترم ناظرین،
मैयत की तरफ से कुर्बानी, ये एक ऐसा मसला है जिसके मुख्तलिफ पहलुओं पर हर साल सवालात होते हैं, मुनाक्षे होते हैं और मुनाजरे और मुबाहसे होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस मुख्तसर से एपिसोड में इसके मुख्तलिफ पहलुओं पर हमने गुफ्तगू की, इसके मुख्तलिफ तरीक़े कौन कौन से हो सकते हैं, उनमें से कौन सा तरीक़ा है जो जायज़ है, कौन सा तरीक़ा है जो नाजायज़ है, जायज़ तरीक़ों की क्या दलीलें हैं, जिन तरीक़ों को हम नाजायज़ कह रहे हैं या उसको हम ये कह रहे हैं खिलाफ़ सुन्नत कह रहे हैं, उसके मुख्तलिफ तरीक़े हो सकते हैं, कौन सा तरीक़ा है जो सुन्नत के माफिक है, कौन सा तरीक़ा है जो दलीलों के एतबार से साबित नहीं है। तो इस पर हमने मुख्तलिफ हवालों से गुफ्तगू की, दलाइल की रोशनी में भी, उसूलों की रोशनी में भी। उम्मीद करते हैं कि ये मसला खुल करके आपके जहनों में वाज़ेह हो गया होगा और इसके हवाले से जो इश्कालात जहन में होते हैं वो ख़त्म हो गए होंगे। ऐसे और भी बहुत सारे कुर्बानी के मसाइल हैं जिन पर इंशाअल्लाह ताला अगले हमारे एपिसोड्स में गुफ्तगू होगी। सवालों का जवाब इंशाअल्लाह ताला डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफीज़ुल्लाह हमको देंगे, इसलिए हम उम्मीद करते हैं कि आप हमारा साथ नहीं छोड़ेंगे। अगले एपिसोड में फिर कुछ नए मौजूदात के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। हमारी जो गुफ्तगू है, जो सीरीज़ है, उसके पुराने वीडियोज़ देखने के लिए आप iPlusTV चैनल का यूट्यूब का जो चैनल है उसको सब्सक्राइब करें और वहाँ पर हमारे सारे वीडियोज़ अवेलेबल हैं। अल्लाह ताला हम सबको इखलास के साथ कुर्बानियाँ अदा करने की तौफीक नसीब फरमाएं। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें